السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اکثر دوست پوچھتے رہتے ہیں کہ کوئی ڈاکٹر صاحب ہومیوپیتھک میں کوئی وزن بڑھانے کی بھی دوائی ہے، کوئی موٹا ہونے کی؟ دوستو، ہومیوپیتھک میں ایک دوائی ہے، وہ اگر ناقص خوراک کی وجہ سے وزن کے اندر کمی ہو، یا کھانا تو خوب کھایا جاتا ہے لیکن وہ جزوے بدن نہیں بن رہا، تو ان سب چیزوں کے لیے ہومیوپیتھک میں مشہور زمانہ دوائی آپ وہ استعمال کریں۔ دوائی کا نام ہے الفا الفا کیو طاقت لینی ہے 15-15 قطرے، اور یہ جرمن کی لینی ہے، جرمن کی لینی ہے۔ 15-15 قطرے دن میں 3 مرتبہ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ لے لیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ضرور فرق پڑے گا، کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ ہماری آپ سے گزارش صرف یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔